اللہ اور اس کی صورت یہ ہوئی کہ اردو خندر بابا رحمتہ اللہ علیہ نے مجھ سے فمایا کہا کا احساس ہے کہ روحانیت کے اوپر اور روحانی سائنس کے اوپر ایک کتاب لکھی جائے اور ساتھ ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے کہ یہ کتاب خواج شمس الدین عظیم سے لکھوائی جائے صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق بابا روزہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک پروگرام ترتیب دیا اور کتاب لکھنے کا وقت متعین ہوا صبح چار بجے سے پانچ بجے تک یا چھ بجے تک جیتر یہ وقت ملا بابا قرندر رحمۃ اللہ علیہ نے لفظ بولے اور میں نے علم بند کیے اس کتاب کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ جب ادو بابا بابل رحمۃ اللہ علیہ لفظ بولتے تھے تو ان لفظوں کا میرے اوپر ایک خاص اثر یہ مرتب ہوتا تھا کہ ولود کی تاری ہو جاتی تھی دماغ کے اوپر ایک بوجھ سپڑتا تھا اور اس بوجھ کی وجہ سے میں کبھی سو جاتا تھا کبھی بے خبر ہو جاتا تھا اور اس بوجھ کو دھونے کے لیے مجھے کئی مرتبہ ایسا اتفاق ہوا کہ بار بار وضو کرنا پڑا منہ ہاتھ ہونا پڑا کئی ہفتوں کے بعد میرے دماغ میں شعور میں اتنی سکت پیدا ہوئی کہ میں ان الہامی الفاظ کا جو دباؤ تھا وہ برداشت کرنے کے قابل ہو گیا اور یہ کتاب باقاعدہ شروع ہو گئی لو قلم کی تحریر خالص الہامی تحریر ہے اور اس میں جو قوانین بیان کیے گئے ہیں وہ لوہے محفوظ سے منتقل ہوئے ہیں ایک مرتبہ میں نے حضور رحمتہ اللہ علیہ سے پوچھا کہ یہ آپ جو لکھواتے ہیں یہ کتاب یہ اب تک دنیا میں جتنی کتابیں تصور کے بارے میں میری نظر سے گزری ہیں اس میں یہ اس قسم کے واقعات کہیں نہیں ملتے نہ ہی روحانیت کے قانون کو کسی نے اس طرح کھول کر بیان کیا ہے آپ یہ کیسے لکھتے ہیں اردو کرنے بابا والے رحمت اللہ نے مجھ سے فرمایا کہ بھائی میں لوہے محفوظ پر دیکھتا ہوں اور وہاں جو کچھ پڑھتا ہوں یہاں بول دیتا ہوں پھر یہ ہوا کہ جیسے جیسے کتاب آگے بڑھی اور میری ذہنی صلاحیت میں اضافہ ہوا اور میرا شعور اس قابل ہوا کہ اس الہامی تحریر کو برداشت کر سکے تو یہ صورت واقع ہوئی کہ جو بابا رحمۃ اللہ علیہ بولتے تھے وہ الفاظ میرے کانوں میں بڑھتے تھے اور ان الفاظ کے بعد ایسی صورت ہوتی تھی کہ میری اندر کی نظر کھل جاتی تھی اور جو کچھ وہ بیان فرماتے تھے ایک طرف میں طاقتور قلم سے لکھتا تھا اور دوسری طرف ایسا لگتا تھا کہ کوئی اسکرین ہے اور میں اس اسکرین پر وہی الفاظ وہی تشریف دیکھ رہا ہوں. کئی مرتبہ دیکھنے میں اتنی گہرائی پیدا ہو جاتی تھی کہ وہ میں لکھنا ہی بھول جاتا تھا اور نتیجے میں اسباق یا تحریر جو وہ لکھوا رہے تھے اس کو بند کرنا پڑتا تھا اور پھر وہ دوبارہ شروع کی جاتی تھی اب بھی اس کتاب کا یہ وصف ہے کہ اگر کوئی آدمی ذہنی یقوئی کے ساتھ تفکر کے ساتھ کنسنٹریشن کے ساتھ اس کتاب کا مطالعہ کرے اور بار بار اس کتاب کا مطالعہ کرے تو اس الحان کتاب کے مندرجات میں جو حکمت ہے جو قانون ہے جو اس کا پس منظر ہے وہ فلم کی طرح آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے مثلاً اگر اس کتاب میں کئی جنت کا تذکرہ ہے جیسے کہ ابھی آپ سنیں کہ جنت میں آبشاریں ہوتی ہیں جنت میں پھل ہوتے ہیں جنت میں باغات ہوتے ہیں جنت میں محلات ہوتے ہیں جنت کی اپنی الگ ایک فضا ہے تفکر کرنے والا بندہ اور کنسنٹریشن جس کو حاصل ہو وہ بندہ جب اس کتاب میں جنت کا تذکرہ پڑے گا تو ساتھ ساتھ اس کی دماغ کی دماغ اسکرین پر جنت فلنگ کی طرح رقص ہو جائے گی اور جنت کو دیکھ لے گا بہت عرصے کے بعد حضور بابا القند رحمۃ اللہ علیہ کے مثال کے بعد بلاخر اللہ تعالیٰ نے میری دعاؤں کو سنا اور ایسے حالات پیدا ہو گئے یہ کتاب زیور تباہ سے آراستہ ہو گئی اور چھپ کر ہمارے پاس ہمارے ہاتھوں میں آ گئی اس کتاب کو جب لوگوں نے پڑھا تو ہر طرف سے یہی ایک آواز آئی کہ کتاب سمجھ میں نہیں آتی حالانکہ لفظ بہت آسان اردو میں لکھے ہیں لفظوں کی لفظوں کے جوڑ جو جو ہیں وہ بھی سمجھ میں آتے ہیں لیکن کتاب پڑھنے کے بعد اس کا کوئی مفہوم ذہن کے اوپر مرتب نہیں ہوتا اور ظاہر ہے کتاب کا مفہوم اس لیے مرتب نہیں ہوا ایک تو یہ بات تھی کہ اس قسم کی تحریریں تاریخ انسانی میں کہیں موجود ہی نہیں تھی یہ پہلی تحریر ہے جو انسانی تاریخ میں روحانیت کے موضوع پر اپنی حکمت کے ساتھ اپنی سائنس کے ساتھ اپنے قانون کے ساتھ ہمارے پاس موجود ہے اور یہ ہمارے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا کرم ہے اور ان کی رحمت ہے کہ انہوں نے اپنے منظور رضر اپنی وراثت یافتہ اپنے اہل بیت سید محمد عظیم المعروف حضور خلط بابا رحمۃ اللہ علیہ کو حکم دیا کہ روحانی سائنس کے اوپر ایک کتاب ترتیب دی جائے جب لوگوں نے مجھ سے بار بار یہ کہا کہ کتاب کی تفہیم ذہن نشین نہیں ہوتی اور پھر سلسلے کے دوستوں نے روحانی شاگردوں نے اس میں لڑکے بھی تھے اس میں لڑکیاں بھی شامل تھیں خواتین بھی ہیں اور مرد آزاد بھی تو سب نے بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا کہ لوح قلم کتاب کی تشریح لکھی جائے وقت مقدر ہوا اور میں نے اللہ کا نام دے کے ڈرتے ڈرتے اس لیے کہ مجھے قطن اس بات کا یقین نہیں تھا کہ اتنی بڑی کتاب کی جی میں تشریح بیان کر سکوں گا لیکن بارہ رسول اللہ صلی اللہ صلی وسلم کی رحمت کا سہارا لے کر اور حضور قلم طربہ ماولیا رحمۃ اللہ علیہ کی نسبت سے میں نے لو قلم کی تشریح شروع کی اور وہ اسباق کے درا پر اس کو لوگوں کے سامنے بیان کرنا شروع کیا بڑا ہی عجیب ماحول اللہ کے فضل و کرم سے ہو گیا کہ اس میں ایک طرف خواتین اور لڑکیاں تھیں دوسری طرف مرد حضرات تھے جب میں تشریح بیان کرتا تھا تو لوگ اسے کاپیوں میں بھی لکھتے تھے کچھ لوگ اس کے نوٹ دیتے تھے اور کیسٹ بھی اس کے کئی لوگوں نے بھرے یہ چلتا رہا اور مسلسل ساڑھے تین سال تک ہفتے میں ایک بار اس کی کلاس ہوتی رہی اور ساڑھے تین سال کی مدت میں لو قلم کی تشریح مکمل ہو گئی اب صورت حال یہ ہے کہ تشریح لو قلم لوگوں کے پاس میں محفوظ ہے اور تحریر طور پر بھی محفوظ ہے اور بے شمار فوٹو اسٹیٹس کے لوگوں نے اس کو دستاویز کی طرح اپنے پاس محفوظ کر لیا ہے میں اس وقت ابوظہبی یو اے میں موجود ہوں یہاں بھی ہمارا خراق بحال ہے جس کے انچارج سید محبوب علی عظیمی ہے سید محبوب الزیمی صاحب منیر صاحب قمر صاحب میرے عزیز دوست دیکھ صاحب اور دوسرے سلسلے کے بہن بھائیوں نے اس سے ادرخاص کی کہ لح قلم کی جو تشریحات لکھی گئی ہیں ان کو اگر ویڈیو فلم بنا لی جائے تو ہمارے پاس ایک ایسا ریکارڈ ہو جائے گا کہ جس کو ہماری نسلیں آئندہ دیکھ سکیں گی اور وہ اکاسی بیاسی میں جو ایک طریقہ تھا جس طریقے پر آپ نے یہ کتاب لکھوائی ہے اس وقت ہم لوگ موجود نہیں تھے تو ہماری وہ جو پیاس ہے ایک استاد و شاگرد کے حصے سے کتاب پڑھنے کی وہ پیاس بھی رفع ہو جائے گی اس بات کا اہتمام کیا گیا کہ جو محفوظ کی جو تشریح میرے پاس لکھی ہوئی ہے دوسرے لوگوں نے لکھی